الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں جس کی بھی پیروی کرو گے نجات پاؤ گے تو آج یہ اتنا بڑا جمع غفیر یہ صحابہ کی عظمت کو صحابہ کی شان صحابہ کی عزت و ناموس پہ جانے دینے کو تیار ہے اتنا بڑا مجمع یہاں پر صحابہ کے گن گانے کے لیے صحابہ کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے آیا ہوا ہے لوگ اپنی گناہوں مصروفیات کو چھوڑ کر لوگ اتنے کوئی بہترین کپڑے پہن کر کوئی کس طرح یہ بالکل ایک فرش پر بیٹھنے کے لیے آگئے ہیں قائد کے ایک حکم پر لوگ جانے دینے کو تیار ہیں تو آئیے اس ریلی میں آپ بھی ہمارا ساتھ دیجیے